السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، میں عبداللہ آج اس پروگرام کا ناظم ہونے کی حیثیت سے آج بروز اتوار 1 اگست 2021 1442 ہجری 22 ذوالحجہ کو شیخ اظہر جامعی صاحب کا ادارے میں موجود تمام مرد و خواتین کا تہے دل سے آج اس پروگرام میں خیر مقدم کرتا ہوں۔ اب میں آپ کو الف اللسان اسلامک فاؤنڈیشن کا مختصر سا تعارف دینا چاہتا ہوں۔ الف اللسان اسلامک فاؤنڈیشن ایک رجسٹرڈ دینی ادارہ ہے جس میں دینی بیانات، اصلاحی بیانات، دعوی ورکشاپ، جمعہ خطبہ، فری لیگل کنسلٹیشن اینڈ اویئرنیس پروگرام، فری میڈیکل کنسلٹیشن، فری میٹریمونیل کاؤنسلنگ، ٹیچرس ٹریننگ پروگرام، اسلامک اسکول مینجمنٹ کورس، فری قرآن ٹو نان مسلمس اور خدمت خلق کے کئی کاموں کو انجام دیا جاتا ہے الحمدللہ۔ اب میں آج کے ہمارے مقرر شیخ اظہر جامعی صاحب کا مختصر سا تعارف آپ کو دینا چاہتا ہوں۔ آپ نے جامعہ محمدیہ سے فراغت حاصل کیے ہیں۔ اب میں بنا کسی تاخیر کے شیخ اظہر جامعی صاحب کو دعوت دیتا ہوں کہ وہ اپنے پروگرام کا آغاز کرے بعنوان توحید ہی دنیا کے سارے پریشانیوں کا حل۔ شیخ اظہر جامعی صاحب، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ الحمدللہ وحدہ والصلاة والسلام علی من لا نبی بعدہ، اما بعد، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ربی زدنی علما، وقال تعالی الم تر کیف ضرب اللہ مثلا کلمة طیبہ کشجرة طیبہ اصلها ثابت وفرعها فی السماء۔ تمام قسم کی تعریف، توصیف، کبریائی اللہ وحدہ لا شریک کے لیے لائق و زیبا ہے، جو پوری کائنات کا تنے تنہا خالق و مالک و پالنہار ہے۔ بعدہ درود و سلام ہو تمام انبیاء اکرام پر، بالخصوص میرے آپ کے آخری نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر۔ بحمد اللہ آج الف فاؤنڈیشن کے جانب سے مجھے آپ کے سامنے چند باتیں رکھنے کا موقع عنایت فرمایا۔ رب العالمین سے دعا گو ہوں، فجزاکم اللہ خیرا احسن الجزا۔ محترم حضرات، ابتدا میں جو آیت کریمہ میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی، اس کا ترجمہ یوں ہے، کیا تم نے نہیں دیکھا کہ اللہ رب العالمین ایک مثال بیان کرتا ہے، کشجرتن طیبہ، ایک پاکیزہ درخت کی مثال بیان کرتا ہے، وہ درخت کہ جس کی جڑیں زمین کے اندر گہرائیوں میں ہو، وہ درخت کے جس کی شاخیں آسمان میں پھیلی ہوئی ہو، وہ درخت جو اللہ رب العالمین کی اجازت سے ہر موسم میں ہر وقت پھل دیتا ہے۔ دراصل یہ مثال توحید کے لیے بیان کی گئی ہے۔ اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں توحید کی مثال بیان کرتے ہوئے فرمایا کہ جس طرح ایک پاکیزہ درخت ہر وقت پھل دیتا ہے، ٹھیک اسی طرح توحید کی بھی مثال بیان کی گئی ہے۔ محترم حضرات، اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں توحید کے علم کو حاصل کرنا واجب قرار دیا، بلکہ میں یہ کہوں کہ یہ اوجب الواجبات ہے، یعنی واجبات میں سب سے بڑا واجب اور سب سے پہلا عائد ہونے والا واجب ہے، تو اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے۔ اللہ رب العالمین نے قرآن میں فرمایا فَاعْلَمْ أَنَّهُ لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهِ، کہ اس بات کا علم حاصل کر لو کہ اللہ کے علاوہ کوئی معبود برحق نہیں ہے۔ دراصل ہماری عبادتوں کی قبولیت کا بنیاد یا ہماری عبادتوں کو قبولیت کا درجہ اسی وقت ملے گا جب ہماری عبادتیں توحید کے بنیاد پر ہوگی۔ اگر توحید نہ ہو تو کتنے صدقہ و خیرات کیوں نہ ہو، اگر توحید نہیں ہے کتنی نمازیں کیوں نہ ہو، اگر توحید نہیں ہے کتنے زکوٰۃ، کتنی قربانیاں کیوں نہ ہو، وہ تمام قربانیاں، وہ تمام زکوٰۃ اللہ رب العالمین کے دربار میں قبولیت کا درجہ نہیں رکھتے۔ محترم حضرات، آئیں اس کلیمے کے بارے میں جانتے ہیں جس کے لیے موسیٰ علیہ السلام نے کچھ یوں سوال کیا پروردگارہ سے، اے پروردگارہ، کچھ ایسا ذکر بتا جس سے میں تیرا ذکر بھی کروں اور تجھ سے دعا بھی کروں۔ اللہ رب العالمین نے کہا لا الہ الا اللہ۔ موسیٰ علیہ السلام نے کہا اے پروردگارہ، تیرا یہ ذکر تو ہر بندے کرتے ہیں، کچھ نیا ذکر دے۔ اللہ رب العالمین نے کہا اے موسیٰ علیہ السلام،
آسمان اور آسمان میں رہنے والے تمام سوائے اللہ کے، اور زمین اور زمین میں رہنے والے تمام کو ایک پلڑے میں رکھ دیا جائے، اور اس کلمے لا الہ الا اللہ کو ایک پلڑے میں رکھ دیا جائے، تو یقیناً اس پلڑے کا وزن زیادہ ہوگا۔ محترم حضرات، اس سے آپ توحید کی اہمیت تو جان چکے ہوں گے۔ آئیں، اللہ رب العالمین نے دنیا میں جتنے رسولوں کو بھیجا، ان کی بعثت کا واحد مقصد توحید ہے۔ اللہ رب العالمین نے فرمایا وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا أَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ، کہ ہم نے جتنے بھی رسولوں کو بھیجا، ان کے بھیجے جانے کا مقصد یہ ہے کہ وہ لوگوں کو یہ بتائیں کہ ایک اللہ رب العالمین کی عبادت کریں اور طاغوت کی عبادت سے اجتناب کریں۔ طاغوت کسے کہتے ہیں؟ کل ما عبد من دون اللہ فہو الطاغوت، کہ اللہ رب العالمین کے علاوہ جتنے کی بھی عبادت ہوتی ہے، جن جن کی بھی عبادت ہوتی ہے، وہ تمام کے تمام طاغوت میں شمار ہوتے ہیں۔ محترم حضرات، یہ ماہ ذوالحجہ ہے، اللہ رب العالمین نے عہد الست میں ہم سے ایک وعدہ لیا، وہ وعدہ اللہ رب العالمین نے سورۃ الاعراف میں ذکر کیا کہ آدم علیہ السلام اور ان کی ذریت کو بنانے کے بعد اللہ رب العالمین نے ان تمام سے ایک سوال کیا، الست بربکم، کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں؟ تو تمام نے بیک زبان ہو کر کہا تھا قالوا بلا وربنا، کیوں نہیں، اے پروردگار تو ہی ہمارا رب ہے۔ تو یہ وعدہ ماہ ذوالحجہ میں ہوا تھا، اسی لیے اس عنوان کو میں مختص کرتے ہوئے توحید سے متعلق چند باتیں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں۔ محترم حضرات، قرآن مجید کی جب ابتدا ہم کرتے ہیں، سورة الفاتحہ سے اس کی ابتدا ہوتی ہے، سورة الناس پر اس کا اختتام ہوتا ہے، اور اس درمیان اللہ رب العالمین نے اپنے بندوں کو کئی احکامات عطا کیے ہیں، کئی باتیں اللہ رب العالمین نے کہی ہیں، کئی امور کا اللہ رب العالمین نے حکم دیا ہے، اور ان تمام اوامر کو اگر ہم ایک جگہ سے دیکھتے ہیں تو اللہ رب العالمین کا سب سے پہلا حکم قرآن مجید میں ہمیں یہ ملتا ہے یا ایہا الناس اعبدوا ربکم الذی خلقکم، اے لوگوں تمہارے رب کی عبادت کرو۔ قرآن مجید کا سب سے پہلا حکم یہ ہے کہ ہم اللہ رب العالمین کی عبادت کریں، اور اگر قرآن مجید کا مطالعہ کرتے ہیں تو یہ بھی معلوم ہوتا ہے جہاں اوامر کی ابتدا اللہ رب العالمین نے توحید سے کی ہے، وہیں پر نواہیات کی ابتدا اللہ رب العالمین نے شرک سے دوری کو بتایا ہے۔ چنانچہ اللہ رب العالمین نے فرمایا فلا تجعلوا للہ اندادا، کہ اللہ رب العالمین کا کسی کو شریک نہ ٹھہرانا، کسی کو ساجی نہ بنانا۔ محترم حضرات، آج ہم تھوڑا سا وقت توحید پر لگاتے ہیں، توحید کی چند باتیں معلوم کرتے ہیں، اس کے بعد ساری زندگیاں یوں ہی گزر جاتی ہے۔ نہیں میرے بھائیوں، توحید ایک لمبا علم ہے، اس کے لیے ایک طویل وقت درکار ہے، ہمیں اس میں اپنی زندگیاں لگانی پڑے گی۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ المکرمہ میں توحید کے لیے کام کیا، اور مکہ المکرمہ میں نہ تو نمازیں تھی، مکہ المکرمہ میں نہ روزہ فرض ہوا، مکہ المکرمہ میں نہ تو عمرہ و حج کا حکم تھا، اور نہ ہی نواہی میں اللہ رب العالمین نے شراب کو یا دیگر منہیات کو ابھی نازل کیا۔ مکہ المکرمہ کا سب سے پہلا حکم اور پوری مکی زندگی کا حکم یہی تھا کہ آپ ایک اللہ رب العالمین کی عبادت کریں اور شیطان کی طاغوت کی عبادت سے اجتناب کریں، غیر اللہ کی عبادت سے اجتناب کریں۔ تو یہ سب سے پہلا حکم قرآن مجید کا اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پہلی نہیں یہی تھی، اور اس کے لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے 13 سالہ نبوی زندگی لگا دی۔ 13 سال اللہ کے نبی نے اسی کی تبلیغ کی، اور اس کے بعد جب مدینہ المنورہ آئے تو دیگر احکام نازل ہوتے گئے۔ معلوم یہ ہوا کہ قرآن مجید کا پہلا حکم توحید ہے، تو اس کو سیکھنا چاہیے، اور اس کے لیے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے 13 سال کا وقت ان اہل مکہ پر لگایا جو اپنے آپ کو زبان کے فصیح کہتے تھے۔ تو ہمیں اور آپ کو اس کے لیے ایک لمبا وقت لگانا چاہیے اور توحید کی باتوں کو سیکھنا چاہیے۔ محترم حضرات،
اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نجات کا ذریعہ توحید کو بتایا ہے۔ ہماری کامیابی کا انحصار توحید پر ہے، چاہے وہ دنیا میں ہو یا آخرت میں ہو۔ چنانچہ دنیاوی اعتبار سے اگر ہم دیکھیں گے تو اللہ رب العالمین نے اہل توحید کی ہمیشہ سے مدد کی ہے، اہل توحید کے مخالفین نے انہیں نقصان پہنچانے کی کوشش کی، ان کے قتل کی سازشیں کی، انہیں مارنے کی ترکیبیں اپنائیں، لیکن کبھی وہ کامیاب نہ ہو سکے۔ لہذا ہم دیکھتے ہیں ہود علیہ السلام کو لوگوں نے چیلنج کیا، ہود علیہ السلام نے لوگوں سے چیلنج کیا۔ دراصل اللہ رب العالمین ہر نبی کو ایک معجزہ عطا کرتا ہے، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو معجزہ عطا کیا، اللہ رب العالمین نے موسیٰ علیہ السلام کو معجزہ عطا کیا، کئی انبیاء کو کئی معجزات عطا کیے گئے، لیکن ہود علیہ السلام کو ایسا کوئی معجزہ نہیں ملا۔ ہود علیہ السلام کا معجزہ یہ تھا کہ انہوں نے لوگوں سے چیلنج کیا، لوگوں کو ڈرایا دھمکایا اور انہیں چیلنج کیا۔ چنانچہ اللہ رب العالمین نے سورہ ہود میں ان کا ذکر کرتے ہوئے فرمایا، انی اشہد اللہ واشہد انی بریء مما تشرکون۔ یہ دیکھیں اہل توحید کیسے نجات پاتے ہیں، یا اہل توحید میں کتنی طاقت و قوت ہوتی ہے۔ ہود علیہ السلام ایک جانب ہے اور ان کی پوری قوم ایک جانب ہے، اور وہ اپنی پوری قوم کو خطاب کرتے ہوئے کہتے ہیں، انی اشہد اللہ، میں اللہ رب العالمین کو گواہ بناتا ہوں، واشہدو، اور تم تمام کے تمام گواہ بن جاؤ، انی بری مما تشرکون، کہ میں بیزار ہوں جن کی تم عبادت کرتے ہو۔ من دونی ہی، اب اللہ رب العالمین کو چھوڑ دیں، فقی دونی جمیعا، اور تمام مل جائیں، بیٹھ جائیں، ترکیبیں کریں، مکاری کریں، مجھے مارنے کی پلاننگ کریں، جو کرنا چاہتے ہیں کر لے، فقی دونی جمیعا ثم لا تنذرون، اور اس کے بعد مجھے مہلت بھی نہ دیں، لیکن یاد رکھیں میرا کچھ بگاڑ نہیں سکتے، میرا کچھ نہیں بگاڑ سکتے، پوری دنیا بھی مل جائیں تو میرا کچھ نہیں بگاڑ سکتے، سوائے اس اللہ رب العالمین کے، انی توکلت علی اللہ ربی و ربکم، بے شک میں بھروسہ کرتا ہوں اس رب پر جو میرا بھی ہے اور تمہارا بھی ہے۔ ہود علیہ السلام تنہا ہیں، اکیلے ہیں، اور اپنی پوری قوم کو چیلنج کر رہے ہیں۔ یہ ہود علیہ السلام کا معجزہ تھا، اور پوری قوم مل کر ان کا کچھ بگاڑ نہ سکی، ان کو کچھ برباد نہ کر سکی۔ لہذا معلوم ہوا کہ اس دنیا میں نجات توحید کی بنیاد پر ہے۔ ایک ہود علیہ السلام نہیں بلکہ دنیا کے تمام انبیاء اکرام کو دیکھیں، اہل موحدین کو دیکھیں، ان کا کوئی کچھ نہیں بگاڑ سکا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مکہ المکرمہ میں تنہا ہیں، اور وہاں پر اہل مکہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر کو گھیرے رکھا ہے، تمام کے ہاتھوں پہ ننگی تلواریں ہیں، وہ چاہتے ہیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا قتل کریں۔ اب اللہ کے نبی نکلیں اور تمام میں اہل مکہ اللہ کے نبی پر ٹوٹ پڑیں اور آپ کو قتل کریں، لیکن انہوں نے ایسا نہیں کرا، وہ ایسا نہیں کر سکے۔ وجہ یہ تھی کہ اہل توحید کے ساتھ اللہ رب العالمین کا ساتھ ہوتا ہے۔ یہ دنیاوی طور پر ہوا، اگر اخروی طور پر دیکھیں گے تو جن لوگوں کے پاس توحید ہوگی، اہل موحد ہوں گے، وہ لوگ کامیاب ہوں گے، اور جن کے پاس توحید نہیں، زندگی بنا توحید کی گزری، مشرکین کے ساتھ زندگی گزری، بدعات و خرافات میں شرک کے امور کو انجام دیتے ہوئے زندگی گزری، تو یاد رکھیں کل قیامت کے دن بھی وہ نجات نہیں پائیں گے۔ آئیں قرآن مجید کا مطالعہ کرتے ہیں، احادیث کا مطالعہ کرتے ہیں، تو معلوم ہوتا ہے کہ کل قیامت کے دن پروردگارہ ایک ایسے بندے کو لے کر آئیں گے جس کے 99 رجسٹر گناہوں سے بھرے ہوں گے، گناہ ہی گناہ ہوں گے۔ اللہ رب العالمین فرشتوں سے کہیں گے، دیکھیں کوئی نیکی ہے اس کے پاس؟ فرشتے کہیں گے کوئی نیکی نہیں ہے۔ اس کے بعد اس کے 99 رجسٹروں میں سے ایک بطاقہ نکالا جائے گا، ایک کاغذ کا ٹکڑا نکالا جائے گا، اور اس کاغذ کے ٹکڑے پر ہوگا لا الہ الا اللہ۔ لہذا توحید کے اس اقرار کی وجہ سے اللہ اس کے گناہوں کو معاف کر دے گا اور اسے جنت کے بلند و بالا مقام عطا کرے گا۔ محترم حضرات، اللہ رب العالمین فرماتا ہے، حدیث قدسی ہے، اے بندے اگر تو میرے ساتھ اس حال میں ملے کہ تو نے میرا کسی کو شریک نہیں بنایا ہے، اس کے بعد تیرے گناہ زمین بھر کے برابر کیوں نہ ہو، زمین جتنے گناہ کیوں نہ ہو، میں اتنی ہی مغفرت کے ساتھ تجھے ملوں گا۔ ایک توحید کی وجہ سے، توحید
ہمارے تمام گناہوں کا کفارہ بن سکتی ہے۔ آئیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مختلف احادیث میں توحید کی اہمیت و فضیلت کو اجاگر کیا کہ جن لوگوں نے توحید کو اختیار کیا وہ کامیابی کے دہانے پر ہے، اور جو لوگ توحید سے دور ہے، شرک پر شرک سے جڑے ہوئے ہیں، اللہ رب العالمین ان کی آخرت کو برباد کر دے گا۔ لہذا ایک وہ بندہ جس کا جہنم میں جانا طے ہوگا، مشرک و کافر بندہ ہے، اللہ رب العالمین اس سے سوال کرے گا کہ اس بھڑکتی جہنم سے آزادی حاصل کرنے کے لیے کیا تیرے دماغ میں یہ خیال پیدا ہو رہا ہے کہ آج زمین بھر کے خزانے میرے پاس ہوتے، ان خزانوں کو میرے دربار میں خرچ، اللہ کے دربار میں خرچ کر دیتا اور اس جہنم سے آزادی حاصل کر لیتا۔ بندہ کہتا ہے، ہاں اے پروردگار، اگر آج زمین بھر کے خزانے میرے پاس ہوتے، ان خزانوں کو میں تیرے دربار میں خرچ کر دیتا اور اس کے بعد اس جہنم سے میں آزادی حاصل کر لیتا۔ پروردگارہ کہتا ہے کہ آج تو ایک کوڑی کا مالک نہیں ہے، ایک پائے کا مالک نہیں ہے، اور تو زمین بھر کے خزانے خرچ کرنے کی سوچ رہا ہے۔ زمین پر میں نے تجھے ایک چھوٹا سا حکم دیا تھا کہ میری ہی عبادت کرنا اور میرے ساتھ کسی کو شریک نہیں کرنا، اگر وہ کر لیتا تو یقیناً جنت میں داخل ہوتا۔ محترم حضرات، یاد رکھیں، اگر جس بندے کے دل میں ایمان ہے، توحید کا رائے کے ذرے کے برابر بھی اس کے دل میں ایمان ہے، وہ ایک اللہ پر ایمان رکھتا ہے، تو اللہ رب العالمین اس کے گناہوں کی سزا کاٹنے کے بعد اسے ایک دن ضرور جنت میں داخل کرے گا۔ وہیں پر ایک بندہ زندگی بھر اپنا مال خرچ کرتا رہے لوگوں کے درمیان، زندگی بھر اچھائیاں کرتا رہے، لیکن اگر توحید سے وہ جڑا ہوا نہیں ہے، وہ مشرکین کے ساتھ تھا، تو اس کا جہنم میں ہمیشگی کے ساتھ رہنا طے ہو چکا ہے۔ محترم حضرات، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا کو مخاطب کرتے ہیں، اے فاطمہ، کل قیامت کے لیے تیاری کرو، فلا اغنی عنك من اللہ شیئا، کل قیامت کے دن میں تیرے کوئی کام نہیں آ سکتا۔ معلوم یہ ہوا کہ توحید پر زندگی کٹنا ضروری ہے، اگر توحید پر زندگی نہیں کٹتی ہے، کوئی ولی زیادہ ہے، کوئی پیر زیادہ ہے، کوئی مرشد زیادہ ہے، کوئی نبی زیادہ ہے، کوئی رسول زیادہ ہے، یا کوئی شہزادہ زیادہ ہے، ان تمام کا کوئی حیثیت کل قیامت کے دن نہیں ہوگی اگر وہ اہل توحید میں سے نہیں ہے۔ اگر وہ اہل توحید میں سے نہیں ہے تو ان کی کوئی حیثیت اللہ رب العالمین کے دربار میں نہیں ہے۔ میرے پیارے بھائیوں، یہی وجہ ہے یہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سکرات میں پڑے لوگوں کو، یا ان لوگوں کو جن پر موت طاری ہو چکی ہے، یا یہ حالات لگتے ہیں کہ ابھی یہ مر جائیں گے، ان کے لیے ہمیں نصیحت کرتے ہوئے کہا تھا، لقنوا موتاکم بکلمۃ لا الہ الا اللہ، کہ اپنے مرنے والوں کو لا الہ الا اللہ کی تلقین کرنا۔ یہ تلقین بہت ضروری ہے۔ آج حال یہ ہے، آج عالم یہ ہے کہ ہم میں کا کوئی بندہ بیمار پڑتا ہے، ہم اسے دوا خانے کی زینت بنا دیتے ہیں، ہاسپٹلوں کی زینت بنا دیتے ہیں، ڈاکٹروں کے حوالے کرتے ہیں، وہ مر رہے ہیں، جان کنی کے عالم میں ہے، کوئی ان کے قریب تک نہیں جاتا، کوئی ان کے پاس تک نہیں جاتا۔ یہی وجہ ہے کہ وہ مر رہے ہیں لیکن انہیں لا الہ الا اللہ کی تلقین کرنے والا کوئی نہیں ہے۔ میرے پیارے بھائیوں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں مرنے والے لوگوں کو دوا خانوں کی زینت یا ڈاکٹروں کے سپرد کرنے کا حکم نہیں دیا۔ جن کا مرنا طے ہے یا جن پر موت کی غشی طاری ہو چکی ہے، ان کے لیے ہمارے پاس یہ حکم ہے کہ ہم انہیں لا الہ الا اللہ کی تلقین کریں، ان کی جان بچانے سے زیادہ بہتر ہے کہ ان کے انجام کو بہتر بنایا جائے۔ محترم حضرات، لہذا آخرت میں نجات یا اس دنیا میں نجات اللہ رب العالمین نے توحید میں رکھی ہے۔ چنانچہ فرمان باری تعالی ہے، الذین آمنوا ولم يلبسوا ایمانهم بظلم اولئک لهم الامن وهم مهتدون۔ محترم حضرات، اسی طرح توحید یہ فطرت ہے، یہ ہم تمام کی فطرت ہے۔ ایک انسان پیدا ہوتا ہے تو وہ فطرت پر پیدا ہوتا ہے۔ اللہ رب العالمین نے فرمایا، فطرت اللہ التی فطر الناس علیہا، کہ اللہ رب العالمین نے لوگوں کو ایک فطرت پر پیدا فرمایا۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کل مولود یولد علی الفطرہ، کہ ہر بچہ فطرت پر پیدا ہوتا ہے، اور یہ فطرت کیا ہے؟ توحید ہماری فطرت ہے۔ فابواہ یہودان
یعنی ہی والدین ہیں، ماں باپ ہیں، کہ اسے یہودی بناتے ہیں، اسے مجوسی بناتے ہیں، اسے نصرانی بنا کر رکھ دیتے ہیں۔ اگر بچوں کو یوں ہی چھوڑ دیا جائے تو یقیناً وہ توحید کو قبول کرنے والے بنیں گے۔ اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں انسانوں کی اسی فطرت پر ایک واقعہ نقل کرتے ہوئے کہا کہ اہل مشرق یہ مکہ المکرمہ والے جب سمندروں میں سفر کرتے ہیں اور درمیان میں جب کشتیاں ان کی موجوں تلے دب رہی ہوتی ہے یا موجیں ان کی جان کنی ان کی جان پر بات لے آتی ہیں، ایسے موقع پر یہ اللہ رب العالمین کو پکارتے ہیں۔ لہذا اللہ رب العالمین کا فرمان وَإِذَا مَسَّكُمُ الضُّرُّ فِي الْبَحْرِ ضَلَّ مَن تَدْعُونَ کہ جب یہ موجوں یہ جب انہیں نقصان پہنچتا ہے، سمندر میں پریشانی انہیں چھو لیتی ہے، تو اس موقع پر یہ خود کہتے ہیں کہ اللہ کے علاوہ جس کو بھی پکارو گے گمراہ ہو جاؤ گے، اللہ رب العالمین کو پکارو۔ لہذا معلوم ہوا کہ وہ مشرکین جو کئی معبودان باطلہ کی پرستش کرتے تھے، پوجا کرتے تھے، کعبہ جیسے مقدس گھروں میں اللہ کے علاوہ کسی اور کو بٹا کر رکھا تھا اور ان کی پوجا وہاں پر ہوتی تھی، وہ معبودان باطلہ کے پجاری جب سمندروں میں پھنس جاتے تھے تب اللہ رب العالمین کو پکارا کرتے تھے۔ اکرمہ بن ابی جہل کا واقعہ آتا ہے۔ سیرت نگار لکھتے ہیں جب پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ المکرمہ کو فتح کیا، مکہ کو حاصل کیا، تو تمام لوگوں کے لیے معافی کا اعلان کیا۔ کچھ لوگ تھے جن کا قتل کرنا طے ہو چکا تھا کہ یہ جہاں کہیں انہیں پائیں انہیں قتل کر دیں، انہیں مار دیں۔ اس حکم کو سنتے ہی کچھ لوگ بھاگ کر چلے گئے اور ان میں اکرمہ بن ابی جہل ابو جہل کے بیٹے تھے۔ فتح مکہ سے پہلے یہ اسی طرح سے تھے جیسے ان کے باپ ابو جہل تھے، اسلام اور اہل اسلام کو نقصان پہنچانے میں پیش پیش رہا کرتے تھے۔ اللہ کے نبی نے مکہ المکرمہ فتح کیا تو یہ بھاگ کر یمن کے جانب روانہ ہوئے، ایک کشتی میں بیٹھ کر سفر کرنے لگے۔ موجیں تیز ہوتی گئی، ابھی کشتی کا الٹنا طے پایا تھا کہ اہل کشتی نے اعلان کیا کہ اللہ رب العالمین کو پکارو، اس سمندر کے بیچ میں وہی ذات ہے جو تمہیں کنارے تک پہنچا سکتی ہے۔ اکرمہ بن ابی جہل کی فطرت نے انہیں کوسا، انہیں للکارا اور کہا کہ اے اکرمہ، اگر تجھے اس سمندر کے بیچوں بیچ اگر وہ پروردگار بچا سکتا ہے تو خشکی میں بھی تجھے اللہ رب العالمین ہی بچا سکتا ہے، اگر اس سمندر میں نجات اللہ رب العالمین کے ہاتھوں ہے تو خشکی میں بھی نجات اللہ رب العالمین کے پاس ہی ہے۔ لہذا انہوں نے کہا کہ اگر میں صحیح سلامت ساحل پر پہنچ جاؤں تو میں اللہ پر ایمان لانے والا بن جاؤں گا۔ وہ صحیح سلامت ساحل پر پہنچتے ہیں، ایمان لے آتے ہیں اور اس کے بعد اسلام قبول کر کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار پہنچتے ہیں۔ یہ ہے اکرمہ بن ابی جہل جو اسلام کو نقصان پہنچانے والے تھے۔ کئی مرتبہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسلام کی دعوت و تبلیغ دی ہوگی لیکن انہوں نے اسلام قبول نہیں کیا، لیکن جب فطرت نے انہیں کوسا، فطرت نے انہیں سمجھایا کہ سمندر میں تجھے بچانے والی ذات اگر اللہ رب العالمین کی ہے تو خشکی میں بھی وہی تیرا رب ہے، وہی تیرا مالک ہے۔ محترم حضرات، امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ تعالی سے متعلق آتا ہے، یہ توحید کی طاقت و قوت بتا رہا ہوں کہ توحید میں کتنی طاقت و قوت ہوتی ہے، اہل موحدین کا اثر اہل زمین پر کتنا زیادہ ہوتا ہے۔ اگر ہم موحد ہیں، نحیف ہیں، کمزور ہیں، لاغر ہیں، کوئی بات نہیں ہے، اللہ رب العالمین ہمیں جسمانی طور پر اتنا مضبوط یا ہماری زبان میں وہ طاقت عطا کرے گا کہ اہل زمین پر ہمارا اثر و رسوخ ہوگا۔ یہی وجہ ہے کہ اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں فرمایا وعد اللہ الذین آمنوا منکم وعملوا الصالحات، کہ جو لوگ ایمان لے آتے ہیں، توحید کو اختیار کرتے ہیں، ساتھ میں عمل صالح کرتے ہیں، ایسے لوگوں سے اللہ رب العالمین وعدہ کرتا ہے کہ انہیں زمین کا یقیناً اللہ رب العالمین خلیفہ بنائے گا، اللہ رب العالمین اہل زمین پر انہیں فوقیت عطا کرے گا۔ آپ دیکھیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب اس مشن کو لے کر اٹھے، نہ تو اللہ کے نبی کے پاس کوئی ہتھیار تھا، نہ ہی اللہ کے نبی کے پاس فوجیں تھی، بڑی بڑی فوجوں سے مقابلہ ہوتا اور اللہ کے نبی کی فوجیں کم ہوتی، سامان کم ہوتا، ہتھیار کم ہوتا، اس کے باوجود مسلمان غالب آتے۔ اس توحید کو اختیار کرنے کی وجہ سے اور 100 سال کی قلیل مدت میں اس توحید کا اثر یہ ہوا کہ اہل زمین، اہل موحد 3 کانٹینٹ
کانٹیننٹ کے بادشاہ بن گئے، تین کانٹیننٹ کے یہ بادشاہ بن گئے۔ اللہ رب العالمین اہل توحید کے اندر وہ اثر و رسوخ و طاقت و قوت رکھتا ہے۔ چنانچہ امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ کی سیرت میں آتا ہے کہ آپ اہل موحدین میں سے ہیں اور موحدین کی فہرست میں سر فہرست آپ کا نام شمار ہوتا ہے۔ امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ ایک مرتبہ کسی کام میں مصروف ہیں، ایک آدمی آ کر کہتا ہے کہ موسیٰ صاحب میرے بیٹے کو جن لگا ہوا ہے، آپ آئیں کچھ دیکھیں، خیال کریں، دعا پڑھیں۔ امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ کام میں مصروف ہونے کی وجہ سے آنے سے انکار کرتے ہیں، لیکن اپنی چپل اس کے حوالے کرتے ہیں کہ یہ چپل لے جائیں، اور جیسے یہ آدمی چپل لے جاتا ہے وہ جن امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ کی چپل دیکھ کر بھاگ جاتا ہے۔ اہل توحید کا اثر و رسوخ اہل زمین پر کتنا زیادہ ہوتا ہے۔ عبداللہ بن باز رحمہ اللہ کی سیرت میں آتا ہے، گرچہ علماء اکرام نے اس پر اعتراض کیا اور کہا کہ ایک جن کی بات قابل قبول نہیں ہو سکتی، علماء اکرام کا یہ اعتراض ہے، لیکن عبداللہ بن باز کی سیرت میں یہ آتا ہے کہ ایک جن نے اپنی انٹرویو میں کہا تھا یا کسی سے کہا تھا کہ عبداللہ بن باز رحمہ اللہ جب تک زندہ تھے، عبداللہ بن باز رحمہ اللہ جن کا انتقال قریباً 98 یا 99 میں ہوتا ہے، وہ جب تک تھے، جب تک وہ عرب میں موجود تھے، عرب میں کسی جن میں یہ ہمت نہیں تھی کہ وہ شرارت کر سکے، وہ کسی کو نقصان پہنچا سکے، وہ تمام کے تمام عبداللہ بن باز سے خائف رہتے تھے۔ اہل توحید کا اثر، اہل توحید کا اثر۔ محترم حضرات، آئیں، یہ توحید ہی ہے جو مسلمانوں کو یکجا کر سکتی ہے۔ آج مسلمان ہیں، ٹوٹے ہیں، بکھرے ہوئے ہیں، جگہ جگہ پر فرقوں میں تبدیل ہو چکے ہیں، ہر فرقہ اپنے اپنے لوگوں کو لے کر ایک الگ ہی زندگی گزارتا ہے، اور مسلمانوں میں اتحاد و اتفاق کا درس ختم ہو چکا ہے۔ کئی کوششیں ہوتی ہیں، کاوشیں ہوتی ہیں کہ مسلمانوں کو ملایا جائے، اس کے لیے اجتماعات ہوتے ہیں، علماء اکرام کو بلایا جاتا ہے، فریقین کو آپس میں ملایا جاتا ہے۔ میرے بھائیوں، یاد رکھو، یہ اجتماعات، یہ اتحاد کے جو شرائط بنائے جا رہے ہیں، وہ تمام رائے گا جائیں گے، ضائع ہو جائیں گے، اگر ان شرائط میں ہم توحید کو سر فہرست نہیں رکھتے ہیں۔ لہذا توحید ہی وہ خالص شرط ہے جو تمام مسلمانوں کو متحد کر سکتی ہے۔ لہذا اللہ رب العالمین نے فرمایا، یا اہل الکتاب تعالوا الی کلمۃ سواء بیننا وبینکم، اے اہل کتاب، آپ آئیں اس کلمے کے جانب جو ہمارے اور تمہارے درمیان یکساں ہیں، لا الہ الا اللہ کے جانب۔ اگر اس کلمے کو سمجھ جائیں تو مسلمان موحد ہو سکتے ہیں، اگر ان کی زندگیاں توحید پر آ جائیں تو مسلمانوں میں اتحاد و اتفاق کو دیکھا جا سکتا ہے۔ محترم حضرات، اگر ہم کتاب و سنت کا مطالعہ کریں گے تو معلوم ہوتا ہے کہ اذکار کی بڑی اہمیت و فضیلت پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کی، اور خود قرآن مجید میں پروردگارہ فرماتا ہے، فذکرونی اذکرکم، کہ تم مجھے یاد کرو، میرا ذکر کرو، اذکرکم، میں تمہارا ذکر کروں گا، تمہیں یاد کروں گا۔ ولذکر اللہ تعالی اکبر، قرآن مجید میں اللہ رب العالمین نے ایک مقام پر فرمایا، ولذکر اللہ اکبر، کہ اللہ رب العالمین کا ذکر یہ سب سے بڑی عبادت ہے۔ لہذا ذکر کو جو یہ اہمیت ملی ہے، فضیلت ملی ہے، سلف کہتے ہیں کہ ذکر کو جو اتنا اونچا مقام و مرتبہ ملا ہے، اس کی ایک بڑی وجہ یہ ہے کہ یہ ذکر اللہ رب العالمین کی توحید کی دعوت دیتا ہے۔ چنانچہ اذکار میں کسی بھی دعا کو اٹھا کر دیکھ لیں، چاہے وہ سبحان اللہ ہو، الحمدللہ ہو، اللہ اکبر ہو، ایک اللہ رب العالمین کی عبادت کرنا، ایک اللہ کی تعریف و کبریائی بیان کرنا کی دعوت دیتا ہے۔ لہذا ہر ذکر توحید سے ملا ہوا ہے، اسی لیے اذکار کی اتنی زیادہ اہمیت و فضیلت آئی ہے۔ محترم حضرات، یہ توحید، یہ ہماری زندگیوں کا حصہ ہے، یہ ہماری زندگیوں کی بنیاد ہے، ہمیں پیدا ہی اسی لیے کیا گیا تاکہ ہم توحید کے مطابق زندگی گزاریں۔ چنانچہ اللہ رب العالمین کا فرمان، وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، کہ ہم نے جنوں اور انسانوں کو محض اس لیے پیدا کیا تاکہ وہ ہماری عبادت کر سکیں۔ مفسرین لکھتے ہیں کہ قرآن مجید میں جہاں کہیں عبدہ کا لفظ استعمال ہو یا اس کے مشتقات استعمال ہو،
اس کا معنی یہ ہوگا کہ عبادت میں اللہ رب العالمین کو تنہا جانے، لہذا لیعبدون کا معنی ہوگا لیوحدون، کہ اللہ رب العالمین کو عبادت میں تنہا جانے۔ ہماری پیدائش کا مقصد ہی اللہ رب العالمین نے توحید رکھا ہے۔ آئیں، یہ ذکر، یہ توحید کا اعلان کرنے والوں کو اللہ رب العالمین نے بہت اونچا مقام و مرتبہ عطا کیا۔ چنانچہ ایک مؤذن ہے جس کو اللہ رب العالمین نے کئی لوگوں پر فضیلت عطا فرمائی ہے۔ امام ابن تیمیہ رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ امت کے حق میں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو چھوڑ کر، امت کے حق میں یہ بہتر ہے کہ وہ اذان دیں، وہ مؤذن بن جائیں۔ امامت ان کے حق میں بہتر نہیں ہے، بلکہ مؤذنین کا درجہ امام سے بھی بڑھ کر ہے، مؤذن کا مقام امام سے بھی بڑھ کر ہے۔ یہی وجہ ہے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں المؤذنون اطول الناس اعناقا یوم القیامہ، کہ کل قیامت کے دن اگر اللہ تعالی کسی کو سرخ رو کرے گا، کسی کو سب پر بلند کرے گا، اونچی گردن والا بنائے گا، تو وہ مؤذن ہوگا۔ کیوں؟ کیونکہ پوری اذان ہماری توحید سے بھری ہوئی ہے، اور یہ مؤذن ہے کہ دن میں 5 مرتبہ اذان دے کر لوگوں کو توحید کا پیغام پہنچاتا ہے، معاشرے و محلے میں توحید کا اعلان کرتا ہے۔ اتنی فضیلت نہیں ہے، بلکہ اس کے اذان کو سننے والے درخت، اس کی اذان سننے والے ذرے، اس کی اذان سننے والے پانی کے قطرے، تمام کے تمام کل قیامت کے دن اس کے حق میں گواہی دیں گے۔ وجہ یہ کہ وہ توحید کا اعلان کر رہا ہے، ہماری اذان توحید سے بھری ہوئی ہے اور مؤذن توحید کا اعلان کرتا ہے، اسی لیے اللہ رب العالمین اسے سرخ رو کرتا ہے، اور امت میں امام سے بڑا درجہ مؤذن کا بتایا گیا ہے۔ محترم حضرات، معلوم یہ ہوا کہ توحید کا اختیار کرنا، اس کو سیکھنا، اس کو پڑھنا ہم پر واجب ہے۔ آج ہم مسلمان ہیں کہ صرف اللہ رب العالمین کی عبادت تو کرتے ہیں، لیکن بہت سارے ایسے امور ہیں جس کی وجہ سے ہم شرک میں ملوث ہو چکے ہیں، جیسے ریاکاری ہے، اللہ رب العالمین کے علاوہ کسی اور کی قسم کھانا ہے، یا دیگر دختر نیک اختر لکھنا ہے، لیکن لوگ کہتے ہیں یہ تو چھوٹا شرک ہے، یہ شرک اصغر ہے، یہ کہہ کر توحید کے یہ دروس کو حاصل نہیں کرتے، بلکہ یہی کہ قبروں کی عبادت نہیں کرنی ہے، رکوع و سجود اللہ رب العالمین کے لیے کرنے ہیں، لیکن ہم نے شرک کا علم مکمل حاصل نہیں کیا، اسی لیے بہت سارے شرک کو شرک اصغر کہہ کر اپنی زندگی میں یوں ہی رواں دواں اسے رکھتے ہیں۔ لیکن یاد رکھیں، یہ شرک اتنا برا ہے کہ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ میں اللہ رب العالمین کی جھوٹی قسم کھاؤں یہ مجھے پسند ہے، اس سے بہتر ہے کہ میں کسی اور کی سچی قسم کھاؤں، اللہ کے علاوہ کسی اور کی سچی قسم کھاؤں۔ محترم حضرات، معلوم یہ ہوا کہ ہمیں توحید کا سیکھنا بہت ضروری ہے۔ زندگی کے بہت سارے ایسے امور ہیں جن میں ہم شرک میں ملوث ہو چکے ہیں، لیکن اسے شرک اصغر سمجھ کر ہم ہلکے میں لیتے ہیں، معمولی سمجھتے ہیں۔ نہیں میرے بھائیوں، شرک چاہے اصغر ہو یا اکبر ہو، ہماری نجات کو برباد کر سکتا ہے، ہمیں کامیاب ہونے سے دور کر سکتا ہے، اسی لیے توحید کو سیکھیں۔ دنیا و آخرت میں نجات اسی پر مبنی ہے۔ اللہ رب العالمین کا فرمان ہے الذین آمنوا ولم يلبسوا ایمانهم بظلم اولئک لهم الامن وهم مهتدون، کہ وہ لوگ جو ایمان لاتے ہیں اور اپنے ایمان میں ظلم کو، شرک کو نہیں ملاتے ہیں، شرک کو نہیں ملاتے ہیں، وہ لوگ امن میں ہوں گے، اور وہی لوگ ہدایت یافتہ ہے۔ محترم حضرات، انہی چند باتوں پر اب میں اپنی بات کو ختم کرتے ہوئے یہ دعا کرتا ہوں کہ اللہ رب العالمین ہمیں توحید سیکھنے سکھانے کی توفیق عطا فرمائے، اللہ رب العالمین توحید کے امور کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اقول قولی هذا استغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔